الہی تابوت خورشید و ماہی چراغ چشتیہ را روشنائی خواجہ خواجگان خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بے شمار کرامات ملتی ہیں۔ ایک شخص خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، غریب و نادار ہوں، آپ میری کچھ مدد فرمائیے۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سے فرمایا، اگر میں تجھ سے یہ کہوں کہ مجھے عرش نظر آتا ہے تو تو کیا کہے گا؟ تو وہ شخص کہنے لگا، حضور بالکل میں آپ کی بات پر لبیک کہوں گا۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سے فرمایا، جا، تیرے گھر میں پہلے وہ 40 روپے رکھے ہیں، پہلے انہیں خرچ کر، اس کے بعد ناداری کا دعویٰ کرنا۔ یہ سن کر وہ آدمی بہت شرمندہ ہوا اور چپ چاپ وہاں سے واپس چلا گیا۔ بقر عید کے دن تھے۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ حج کے حوالے سے اور زیارات کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے۔ اتنے میں آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں جن کے گھر کعبۃ اللہ خود آتا ہے۔ لوگ بڑے حیران ہوئے، ابھی یہ جملہ پورا بھی نہ ہوا تھا کہ کعبۃ اللہ شریف سامنے آ گیا اور لوگوں نے زیارت کی اور طواف کیا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہر جمعرات کو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار پر حاضری کے لیے تشریف لے جاتے، اور ایک روز ان کو راستے میں ایسا خیال آیا کہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو میری حاضری کی اطلاع بھی ہوتی ہے کہ نہیں۔ جب آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ درگاہ پر پہنچے تو دیکھا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ قبر مبارک سے باہر تشریف فرما ہے۔ ہر شب منم فتادہ